بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں محمد اسامہ سرسری آپ کی خدمت میں حاضر ہوں لفظ آب اس کے بارے میں پانچ باتیں قابل ذکر ہیں نمبر ایک یہ لفظ اردو میں فارسی زبان سے آیا ہے نمبر دو آب کو اردو میں پانی عربی میں ما جبکہ انگریزی میں واٹر کہتے ہیں مزے کی بات یہ ہے کہ آب پانی ما اور واٹر یہ چاروں ہی اردو میں اپنی اپنی جگہ استعمال ہوتے ہیں مثالیں دیکھ لیں <تصفح> آب کی مثالیں ہیں آب پاشی آب و تاب آب حیات آب خورا آب دار، آب, دست، آب دیدہ آب زر، آب زمزم آب شار، آب گینا آب و گل آب و ہوا وغیرہ اور اسی طرح لفظ ما جو عربی کا ہے وہ بھی اردو میں کچھ مرکبات میں استعمال ہوتا ہے جیسے ماء الحیات ما الشباب، ماء الشعیر، ما اللحم اور ما الورد یہ سب لفظ ماں کی مثالیں ہیں مگر یہ کم استعمال ہوتی ہیں واٹر کی بھی مثالیں ہیں جیسے واٹر پروف واٹر سپلائی واٹر کولر واٹر مارک تو یہ ماں واٹر اور آب یہ تینوں بھی اگرچہ اردو کے نہیں ہیں اصلا مگر اردو میں ان کے مرکبات مستعمل ملتے ہیں تیسری بات یہ کہ آب ماں اور واٹر یہ تینوں صرف مرکبات میں استعمال ہوتے ہیں جب اکیلا لفظ استعمال ہوگا تو وہ ہمیشہ لفظ پانی ہی استعمال ہوگا مثلاً میں نے پانی پیا اس میں میں نے آب پیا یا میں نے ماں پیا یا میں نے واٹر پیا یہ کہنا غلط ہوگا حالانکہ نحوی لحاظ سے کوئی غلط ہی نہیں ہے اس کے اندر جملہ بالکل درست ہے میں نے ماں پیا میں نے واٹر پیا میں نے آب پیا مگر روزمرہ کے خلاف ہونے کی وجہ سے ان جملوں کو ہم غلط قرار دیں گے اور صحیح جملہ ہے میں نے پانی پیا یعنی یہ تینوں لفظ آب ماں اور واٹر یہ مرکبات میں استعمال ہوں گے اور مفردات میں جب استعمال کرنا ہوگا تو لفظ پانی ہی استعمال ہوگا چوتھی بات یہ کہ پانی سے متعلق تمام چیزوں کے نام بنانے کا آسان طریقہ اردو والوں نے یہ اختیار کیا ہوا ہے کہ لفظ آب کے آخر میں یا نسبتی کا اضافہ کر کے اسے آبی کر دیا اور آگے اس چیز کی عمومی صفت لے آتے ہیں جیسے آبی رنگ اور آبی جانور آبی گھوڑا آبی حروف آبی راستہ آبی بگولا وغیرہ پانچویں بات یہ کہ آب اور ماں کا عروضی وزن علم عروض کے اعتبار سے ان کا جو وزن ہے وہ فاع ہے آب اور ماں اور پانی کا وزن ہے فعل اور اگر اس کی یا کو ہم گرا دیں جسے کہ اختیار ہے تو پھر پانی کو فاع بھی باندھ سکتے ہیں اور واٹر کا وزن فعل ہے تو یہ ان کی عروضی حیثیت ہو گئی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ